علیکم، کیسے ہیں میرے پیارے دوستوں؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے ساتھ ایک احادیث مبارک شیئر کرنے لگا ہوں، تو چلے ٹائم ویسٹ میں اپنی احادیث مبارک شروع کرتے ہیں۔ تم ہم سب سے اس طرح حساب لیا جائے گا، اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان کوئی وکالت کرنے والا نہیں ہوگا، وہ اپنی دائیں طرف دیکھے گا تو اپنے اعمال کے سوا اور کچھ نہ پائے گا، وہ اپنی بائیں طرف دیکھے گا تو وہ اپنے اعمال کے سوا اور کچھ نہ پائے گا، وہ اپنے سامنے دیکھے گا تو جہنم کو پائے گا۔ تو دوستو، آگ سے بچنے کی فکر کرو۔ اگر آپ کے پاس کھجور کا آدھا حصہ ہے تو آپ اس کو دے کے جنت کے طالب بنو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن پہ کلک کریں تاکہ آنے والی ہر نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔